السلام علیکم دوستو، میں ہوں سمیولہ خان، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ۔ سٹینوگرافی ایک فن ہے، ایک آرٹ ہے، جس کو سیکھ کے آپ آسانی سے کسی بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں، چاہے وہ آرمی ہو، چاہے وہ ایف آئی اے ہو، چاہے وہ جوڈیشری ہو، آپ میرٹ پر کوئی بھی سرکاری جاب حاصل کر سکتے ہیں۔ کوہاٹ میں اب الفجر اکیڈمی کے نام سے ایک اکیڈمی نے باقاعدہ سٹارٹ لے لیا ہے، جو کہ ایک بہترین اکیڈمی ہے، جس میں تھیوریٹیکلی اور پریکٹیکلی آپ کو سٹینوگرافی کی تربیت دی جاتی ہے۔ پاکستان میں بہت سی سرکاری نوکریاں ہیں جو کہ سٹینوگرافر کی کمی کی باعث اکثر ضائع ہو جاتی ہے، تو آپ اس کو سیکھ کر ایک پروقار اور ایک بہترین جاب میرٹ پر حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔